अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 11 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 10 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर, सीज फायर और इंडो पाक टेंशन के बीचों बीच राजस्थान के अंदर जंग के वो सायरन हैं जिन्होंने अलार्म एक मरतबा फिर बजा दिया है। जिस वक्त आप ये वीडियो मुलायजा कर रहे होंगे, पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफवाज के तर्जुमानों की एक कलेक्टिव प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी होगी या शायद हो रही होगी। ये सब अपनी जगह के ऊपर, लेकिन अब से थोड़ी देर पहले तक राजस्थान से आने वाली वीडियोस ने यह क्लियर कर दिया है कि वहां पर ड्रिल यानी मश्क शुरू कर दी गई है किसी भी किस्म के खुदा ना ख्वास्ता हमले की। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूंगा। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर जिन तमाम सियासी जमातों ने इंडो पाक टेंशन के अंदर क्रेडिट का तमाम तर मामला अपने गले लेने की कोशिश की, उनमें से किसी एक ने भी आज पाकिस्तान जिंदाबाद रैली नहीं निकाली, चाहे वो PMLN हो, पीपल्स पार्टी हो, JUI हो, JI हो, कोई भी हो। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मामले में आज मार्का मार डाला है और साबित किया उन्होंने कि वो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है। राना सनाउल्लाह जैसा शख्स जो है वो इस चीज का अदराक कर रहा है कि सारे मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है। इन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर हमारे मुल्क की रियासत की इज्जत बचाई है। और नून लीग का जो मीडिया सेल है इस वक्त आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लोगों के ट्वीट्स निकाल निकाल कर, बजाय इसके कि वो अप्रिशिएट करता इस पोजीशन को, जो पोजीशन सोशल मीडिया वॉरियर्स ने ली है, उनको पॉइंट आउट करके उनके खिलाफ एक मुहिम चला रहा है। ये इंतहाई अफसोसनाक है। इसकी भी बात करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले इंडो पाक टेंशन के बीचों बीच सीज फायर का वक्त कल दोपहर 12 बजे तक है पाकिस्तान और भारत के दरमियान। अमेरिका ने सालसी यानी मीडिएशन कराई। भारत ने सीज फायर की मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर कई वायलेशंस की। जो एक रिपोर्ट आ रही है, उस रिपोर्ट के मुताबिक डिटेल्स क्या है शेयर करता हूं। पाक भारत जंग के इन दिनों में लाइन ऑफ कंट्रोल पर आजाद कश्मीर में, सिर्फ आजाद कश्मीर में यानी LOC के अतराफ भारतीय फायरिंग गोलाबारी से 31 अफराद शहीद हुए हैं, 123 अफराद जख्मी हुए हैं, 34 घर, 21 दुकानें तबाह हुए हैं और 253 घरों को जुजवी नुकसान पहुंचा है। दिस इज व्हाट हैपेंड आफ्टर मोदीज मिस एडवेंचर। और उसके बाद क्या होता रहा है ये सब कुछ हमारे सामने है। लेकिन अभी लेटेस्ट जो आ रही है वो इंडिया से 2-3 मुकामात से रिपोर्ट हुआ है। अनकन्फर्म, पाकिस्तान के सोर्सेज ने अभी कंफर्म नहीं किया। DGI ISPR यकीनन पाकिस्तान की पोजीशन इसके ऊपर क्लियर करेंगे, जबकि अफवाज पाकिस्तान के बाकी अफवाज के दो जो तर्जुमान बैठे होंगे उनके साथ वो भी बताएंगे कि इंडिया किस तरह का मिस एडवेंचर मजीद आज रात कर सकता है। लेकिन इंडिया के अंदर राजस्थान में जंग के सायरन बजाए गए हैं, ब्लैकआउट करवाया गया है, कई गांव खाली करवा लिए गए हैं और इत्तलात ये है कि आज फिर भारत जो है कोई मिस एडवेंचर कर सकता है आज या कल दोपहर 12 बजे के बाद। तो ये वाली जो सिचुएशन है इसके ऊपर पाकिस्तान कैसे रिस्पॉन्ड करेगा, क्या पाकिस्तान का लाहेअमल रहेगा। जो पाकिस्तान के अजली सियासतदान हैं, जो अपने आप को मुल्क के ठेकेदार समझते हैं, तमाम वो सियासी जमातों के बड़े बड़े ठीठण, उनमें से किसी ने डायरेक्टली मोदी का नाम नहीं लिया, ना RSS का नाम लिया, ना इंडिया का नाम लिया। बस वो पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान, ये वाले जुमले इस्तेमाल करके ट्वीट्स इस्तेमाल करते रहे, ट्वीट्स करते रहे। अब मामला सारा ये है कि आज उसूली तौर के ऊपर पूरे मुल्क के अंदर जश्न मनाया जाना चाहिए था। कल हारून रशीद साहब का एक जुमला मैंने सुना कि अगर इमरान खान होता, एक तकरीर करता, पूरे मुल्क में जश्न होता, लोग झंडे निकालकर बाहर आ जाते और पूरी दुनिया उसको सेलिब्रेट कर रही होती। दुनिया में मुकीम हर जगह पर पाकिस्तानी इसको सेलिब्रेट करते, कुछ जगहों पर किया भी है। लेकिन इनमें से किसी ने कोई बड़ी रैली नहीं निकाली। नवाज लीग ने किसी ने कोई रैली नहीं निकाली, पीपल्स पार्टी ने कोई रैली नहीं निकाली, JUI ने कोई रैली नहीं निकाली, जमाते इस्लामी ने कोई रैली नहीं निकाली। अभी तक मेरे पास रिपोर्ट नहीं है, अगर मैं गलत कह रहा हूं करेक्ट कर सकते हैं आप। लेकिन निकाली है तो किसने निकाली है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टाइगर्स ने निकाली है। 100 से ज्यादा मुकामात के ऊपर 100 से ज्यादा रैलियां, इंक्लूडिंग कराची, पिशावर, KPK के कई मुकामात, पंजाब अपर साउथ पंजाब के कई मुकामात, बलोचिस्तान कई मुकामात, सिंध के अंदर कई इंटीरियर और जो
باہر کا سندھ ہے, اوپر کا سندھ ہے, وہاں پر یعنی اپر سندھ کے اندر. تو اس ساری سچویشن کے اندر سوال بنتا ہے, سوال یہ بنتا ہے کہ آپ سوشل میڈیا واریئرز کے خلاف تو پوری مہم چلا رہے ہیں. کبھی میرے 3 طرح بھی سچویشن کے حساب سے بندہ ٹویٹ کرتا ہے, اس سچویشن کے حساب سے جو 3 ٹویٹس تھے ان کو جوڑ کر آپ میرے خلاف پوری کیمپین چلا رہے ہو. یہ نہیں دکھا رہے کہ پچھلے 5 دن سے سب سے زیادہ ولاگ میں پاکستان کا مارکا کس نے لڑا ہے. یہ کوئی تقریباً کوئی 4-5 یوٹیوبرز ہیں, ان میں ایک میں بھی شامل ہوں. یہ کسی نے بات نہیں کی, صرف ایک کیمپین, مبہم کیمپین اور بدتمیزی بیہودگی کا طوفان ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر چل رہا ہے. اور پھر 2-4 ٹچے ٹاؤٹ جو جل لگا کر 7 بجے کے پروگرام میں ایک, ان میں سے ایک جو ہے وہ ملک چھوڑ کر باہر چلا گیا اور وہاں سے بیٹھ کر وہ ملک دشمنی کے یا پھر حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ بانٹ رہا ہے. اور تم ہو کیا چیز؟ تم وہاں سے بیٹھ کر ملک دشمنی کے سرٹیفکیٹ بانٹتے ہو. میں جدھر پیدا ہوا ہوں ادھر بیٹھا ہوا ہوں, یہی جینا مرنا ہے ہم نے. ہمیں بتا رہے ہو تم ٹچوں کی طرح بیہیو کرتے ہو, باہر بیٹھ کر یہ حرکتیں کر رہے ہو. آؤ پاکستان میں اگر تمہاری جرت ہے تو کرو بات یہاں پر آ کر. ٹویٹیں کر رہے ہو, بدتمیزی کر رہے ہو, ہر بندے کی 100 لوگ نہیں تمہیں لائک کرتے, شکل تمہیں پر تمہاری کسی کو پسند نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور چلے ہو آسمان کے اوپر تھوکنے. کبھی صابر شاکر کو انگل کر رہے ہو, کبھی عمران ریاض کو انگل کر رہے ہو, کبھی ڈاکٹر شہباز گل کو انگل کر رہے ہو, کبھی مجھے انگل کر. تو کیا چیز ہے میں خام خواہ, تو کون میں خام خواہ. مطلب ہمیں پتا ہے کہ تمہارا شجر نسب کیا ہے, تمہیں کس نے کیسے کس مقام پر بٹھایا, سارا پتا ہے. اور کبھی کسی دن ہم نے منہ سے نکال دیا نا تو منہ دکھانے لائق بھی نہیں رہو گے. تو اس لیے اتنا کرو جتنا برداشت کر سکو, ہمیں سب پتا ہے کہ کون کیا ہے. تو آگے جی اس وقت جو سچویشن بنی ہوئی ہے اس میں ایک ماحول ایسا نون لیگ کے میڈیا سیل نے, پیپلز پارٹی کے میڈیا سیل نے, انہوں نے کم کیا ہے. جو اس وقت حکمراں جماعت ہے اس کا میڈیا سیل زیادہ کر رہا ہے کہ بھائی وہ سارا کریڈٹ ہم لے جائیں. چلو بھائی تمہارا ہوا, تمغے بھی تو تمہیں ہی ملے تھے نا, کسی کو پرائڈ آف پرفارمنس, کسی کو ستارہ ہے امتیاز, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لے جاؤ. لیکن بات اتنی سی ہے کہ جو تم سرٹیفکیٹس بانٹ رہے ہو نا, کل تمہاری باری آئی تو تمہاری چیخیں نکلنی ہے. بات صرف اتنی سی ہے اور کوئی نہیں ہے. اگر یہی پیرامیٹر ہے کسی کی حب الوطنی کو گیج کرنے کا, تو سب سے پہلے جو شخص آپ کا وزیر دفاع ہے یہ چیک کریں کہ انہوں نے فلور آف دا ہاؤس کے اوپر کھڑے ہو کر کیا بولا تھا اور کتنے عرصے سے بول رہے ہیں. چند دن پہلے اسکائی نیوز کے اوپر انہوں نے کیا بولا. پھر چیک کریں ان حکمراں جماعت کے بڑے بڑے سربراہوں کو جو اپنے گھروں میں بیٹھے. مجال ہے انہوں نے ایک مرتبہ مودی کا نام لیا, مجال ہے ایک مرتبہ انہوں نے براہ راست انڈیا کا باقاعدہ ذکر کیا. ایون ان کے جو پرانے کلپ ہیں وہ آج ایڈورٹائزمنٹ کے اندر پرانے کلپ لگائے ہوئے ہیں ہومیوپیتھک قسم کے. یہ حالات ہیں یار. آپ مطلب کوئی شرم حیا کرو. جو لوگ راہ راست کے اوپر ہیں, جو سچ بولنا نہیں چھوڑ رہے ان حالات کے اندر, ان کو اپریشیٹ کرو. جیسے رانا ثناء اللہ, میں بڑا ان کو اپریشیٹ کروں گا رانا صاحب کو. انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا یوٹیوبرز, بلاگرز, اسی طرح فارم 47 کے وزیر اعظم نے بھی کل یہی کہا کہ ہم سوشل میڈیا کے جو یوزرز ہیں ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. تو تھوڑا سا دل بڑا کرنے کی ضرورت ہے. بدتمیزی اور ہیجان تو کوئی بھی کر سکتا ہے. تو ابھی تھوڑی دیر میں جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے جو پوائنٹرز ہوں گے وہ آپ تک پہنچ رہے ہوں گے یقیناً. لیکن یہ رات جو ہے یہ بڑے مثبت طریقے سے اس چیز کا ادراک کرنے کی ہے کہ کہیں دشمن دوبارہ تو نہیں گھس بیٹھتا. پھر پاکستان تحریک انصاف نے جو 100 ریلیاں نکالی ہیں اس میں شاہد خٹک صاحب کا خطاب جو تھا اٹ واز وائبرنٹ. انہوں نے پھر وہی کہا کہ ہمارے جو لیڈر کا 9 مئی کو گریوان پکڑا گیا, ہم وہ معاف نہیں کریں گے, ان کو رہا کر دینا چاہیے. اب اس وقت سچویشن کیا ہے یہ ٹیوزڈے کو پتہ چلے گی. جو ہمارے پاس متضاد اطلاعات تھیں ہم نے آپ تک کل سے ہی پہنچا دی تھی. ان گڈ فیتھ اور بیڈ فیتھ جنہوں نے غلط کیا ہوگا, لیکن بہرحال اس کا فائدہ خان صاحب کو ہوگا. ظاہر ہے کہ ایک اڈیالہ جیل ایک اوپن ٹارگٹ تھا, کوئی بھی اس کو ٹارگٹ کر سکتا تھا, تو اس لیے بہت ضروری تھا یہ ساری چیزیں آپ تک شیئر کرنا. اب منگل کو چیزیں کھل جائیں گی کہ کون کس پوائنٹ کے اوپر بیٹھا ہے, کس حد تک اس کے اوپر بات کر سکتا ہے, نہیں کر سکتا. آج جو ہے انڈین ایئر مارشل نے ایک سوال کے جواب میں بولا کہ جنگوں کے اندر, کامبیٹ کے اندر نقصانات ہوتے ہیں. سوال پوچھا گیا کہ رافیل ڈاؤن ہوا ہے, انہوں نے کہا نقصانات تو ہوتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آدھا ایڈمٹنس انہوں نے ایڈمٹ کر لیا کہ رافیل گرا ہے. ان سے یہ سوال کیا گیا کہ بھائی جان آپ کا رافیل اگر گرا ہے نہیں گرا ہے, اس حوالے سے آپ نہیں بتانا چاہتے, یہ تو بتا دیں آپ نے پاکستان کے کتنے طیارے گرائے. یہ انڈین ایئر مارشل سے پوچھا گیا. انہوں نے کہا ابھی ہم اس کا تخمینہ نہیں لگا سکتے. اب 5 دن کے بعد اگر آپ تخمینہ نہیں لگا سکتے تو آپ ہار مان لیں. تو پھر اگر آپ یہ نہیں بتا سکتے تھے تو آپ نے اتنی بڑی پریس کانفرنس کیوں بھی کرنے کی ضرورت کیا تھی. تو رات کو دیکھتے ہیں کہ اوور آل سچویشن پاکستان اور انڈیا کے درمیان کیا بنتی ہے.
میرا خیال یہ ہے کہ ابھی انڈیا سیز فائر کو وائلیٹ کرتا رہے گا. ناک ڈاؤن بڑی بری طرح سے ہوا ہے. یہ وکٹری پاکستان کی تھی کی جو موجودگی ہے, ٹھیک ہے, اس کی اپنی ایک امپورٹنس ہوتی ہے کہ گن کس نوعیت کی ہے, کس نوعیت کی نہیں ہے, کتنا ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے, نہیں ہے. یاد رکھیے گا یہ جہاد کا جذبہ ہے نا, یہ جو اللہ اکبر کی صدائیں کان میں گونج رہی ہوتی ہیں, یہ جو یا علی مدد, یا اللہ مدد, ٹھیک ہے, یہ جو کانوں میں گونج رہا ہوتا ہے نا, تو اور جو کربلا کی لیگیسی لے کر چل رہے ہوتے ہیں نا, ان کو ان چھوٹے موٹے ٹچوں سے, ان کے گیدڑ بھبکیوں سے کوئی فرق نہیں پڑنے لگا.